الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستوں آپ کو پتہ ہے آج ہم لوگ کس مقدس جگہ پہ موجود ہیں. ہم لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے مبارک میں موجود ہیں. اچھا کرونا پینڈیمک کو ہو رہا ہے جس وجہ سے ہم لوگ یہاں پر زیارت کرنے نہیں آ سکتے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنا ایمان بڑھانے کا موقع دیا اور ہم لوگ سعادت عطا فرمائی کہ ہم لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں جائیں اور زیارت کر سکیں. درود بھیجیں اور سلام کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں جنت میں ان کے ساتھ رکھے. ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے اور ان کے جنت میں ان کے ساتھ رکھے. دوستوں آپ کو پتہ ہے کہ آج کی جو مسجد نبوی ہے اس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے کا پورا مدینہ شہر شامل ہے. اچھے دوستوں ہمیں سیرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنا چاہیے تاکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کر سکیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوٹ اسٹیپس پر چل سکیں اور ان سے اپنی محبت پروان چڑھا سکیں اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے دین کے لیے ہر طرح کی قربانی کے لیے تیار رہیں جو ہمارے دین اور ایمان کا حصہ ہے. تو اس ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے. اور اب ہم لوگ اگلی ویڈیو میں ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.